أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون چنانچہ موسیٰ نے اپنی لاٹھی زمین پر ڈال دی تو اچانک ایک نمایاں ازدہ بن گئی اور اپنا ہاتھ گریبان سے باہر نکالا تو وہ اچانک دیکھنے والوں کو سفید خوبصورت چمکدار نظر آنے لگا۔ یہ معجزے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں موسیٰ علیہ السلام کے بتا رہے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی زمین پر ڈال دی تو ایک سچ مچ کا سانپ بن کر دوڑنے لگی۔ کہتے ہیں کہ وہ سانپ کچھ دیر کے بعد فرعون کی طرف بڑھنے لگا تو اس نے ڈر کے مارے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ تمہارے اس رب کی قسم جس نے تمہیں بھیجا ہے اسے پکڑ لو۔ موسیٰ علیہ السلام نے اسے پکڑ لیا تو وہ لاٹھی بن گیا اور انہوں نے اپنے گریبان سے اپنا ہاتھ نکالا تو وہ بغیر برس کی بیماری کے خوبصورت چمکتا ہوا نظر آنے لگا۔ فرعون نے اپنے ارد گرد موجود سرداروں سے کہا یہ تو یقیناً بڑا ماہر جادوگر ہے، اپنے جادو کے زور سے تمہیں تمہاری سرزمین سے نکال دینا چاہتا ہے، تو اب تم لوگ مجھے کیا مشورہ دیتے ہو؟ تو سرداروں نے کہا آپ اس سے اور اس کے بھائی کو کچھ دنوں کے لیے بند کر دیجئے اور شہروں میں اپنے نمائندے بھیج دیجئے جو آپ کے پاس ہر ماہر جادوگر کو لے آئیں۔ چنانچہ تمام جادوگر ایک مقرر دن میں متعین وقت پر جمع کر لیے گئے اور لوگوں میں اعلان کر دیا گیا کہ تم سب جمع ہو رہے ہو تاکہ جب ہم جادوگروں کو غالب ہوتا دیکھ لیں تو انہی کی پیروی کریں۔ فرعون دونوں نشانی دیکھ کر تاڑ گیا کہ یہ کوئی مافوق العادہ چیز ہے، لیکن اس نے اپنے ارد گرد فرعونیوں کو دھوکہ میں ڈالنے کے لیے کہا کہ یہ تو کوئی بہت بڑا جادوگر ہے اور اس کا مقصد یہ ہے کہ اپنے جادو کے زور سے تمہاری سرزمین پر قابض ہو جائے، قبضہ کر لے اور تمہیں اس سے بے دخل کر دے، اس زمین سے، اس سرزمین سے، اس ملک سے تمہیں باہر نکال دے۔ تو اس نے یہ بات موسیٰ علیہ السلام کے خلاف ان کے دلوں میں نفرت پھیلانے کے لیے کہی تاکہ لوگ ان کی بات نہ مانیں۔ فرعون نے کہا کہ اس کے بارے میں تم لوگوں کی کیا رائے ہے؟ مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ وہی فرعون تھا جو کسی کو خاطر میں نہیں لاتا تھا، اور اب جبکہ اس کی ربوبیت زوال پذیر تھی اور اس کی قسمت کا ستارہ گردش میں تھا تو لوگوں کی تائید حاصل کرنے اور انہیں اپنی طرف مائل کرنے کے لیے انہیں احساس دلا رہا تھا کہ وہ لوگ اس لائق ہیں
کہ ان سے مشورہ کیا جائے۔ فرعونیوں نے اس سے کہا کہ آپ ان دونوں بھائیوں کے بارے میں فیصلہ کرنے میں جلدی نہ کیجیے اور اپنا آرڈر دے دیجیے کہ ملک کے تمام ماہر جادوگروں کو جمع کیا جائے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا اور اس کے حکم کے مطابق فرعونیوں کی عید کے دن صبح کے وقت سارے جادوگر جمع ہو گئے اور تمام لوگوں کو وقت پر جمع ہو جانے کی خوب ترغیب دلائی گئی تاکہ موسیٰ علیہ السلام اور جادوگروں کا مقابلہ اپنی آنکھوں سے دیکھیں اور موسیٰ علیہ السلام کی شکست کا نظارہ کریں اور اس پر ایمان نہ لائیں۔ لیکن ان کے اس کوشش سے موسیٰ علیہ السلام کی خواہش پوری ہوئی کہ جب اللہ کا معجزہ ظاہر ہو تو سب لوگ اسے دیکھیں تاکہ حق اور باطل ان کی آنکھوں کے سامنے روشن ہو جائے۔ پس جب جادوگر میدان میں آئے تو انہوں نے فرعون سے کہا، اگر ہم جیت گئے تو کیا ہمیں اس کا کوئی معاوضہ ملے گا؟ تو فرعون نے کہا، ہاں، اور تم سب میرے مقرب درباریوں میں سے بن جاؤ گے۔ جب تمام جادوگر مقابلے کے میدان میں جمع ہو گئے تو ان لوگوں نے فرعون کو اپنی حیثیت کا احساس دلانے اور موقع سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے لیے اس سے پوچھا کہ اگر ہم موسیٰ پر غالب آ گئے، اگر ہم جیت گئے تو کیا ہمیں داد و دہیش سے نوازا جائے گا، یعنی مال و دولت سے نوازا جائے گا؟ تو فرعون نے جواب دیا کہ تمہیں اجرت ملے گی، اور اتنا ہی نہیں بلکہ تمہیں میں اپنے دربار کے خاص لوگوں میں شامل کر لوں گا۔ فرعون نے کہا، ہاں۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا، تمہیں جو کچھ پیش کرنا ہے پیش کرو۔ تو انہوں نے اپنی رسیاں اور اپنی لاٹھیاں زمین پر ڈال دیں اور کہا، فرعون کی عزت اور بزرگی کی قسم، ہم یقیناً غالب ہوں گے۔ تب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی زمین پر ڈال دی، جو دیکھتے ہی دیکھتے ان کے پر فریب کرتبوں کو نگلتی چلی گئی۔ جادوگروں نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کہ پہلے تم اپنی جادوگری کا مظاہرہ کرو گے یا ہم لوگ کریں؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ پہلے تم ہی لوگ جو کرنا چاہتے ہو کر لو۔ تو جادوگروں نے اپنی رسیاں اور اپنی لاٹھیاں میدان میں ڈال دیں اور ڈالتے وقت فرعون کی عزت کی قسم کھا کر کہا کہ یقیناً میدان ہمارے ہاتھ رہے گا۔ چنانچہ دیکھتے ہی دیکھتے پورا میدان سانپوں سے بھر گیا اور موسیٰ علیہ السلام یہ خوفناک منظر دیکھ کر دل میں ڈر گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے انہیں وحی کے ذریعے حکم دیا کہ آپ اپنی لاٹھی زمین پر ڈال دیجئے۔ لاٹھی کا زمین پر ڈالنا تھا کہ وہ ایک ہیبت ناک سانپ بن کر جادوگروں کے تمام جھوٹے سانپوں کو نگل گئی اور جادوگر سجدے میں چلے گئے، کہنے لگے کہ ہم سب رب العالمین پر ایمان لائے، موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لے آئے۔ جادوگر یہ منظر دیکھ کر فوراً ایمان لے آئے اور سجدے میں گر گئے۔ انہیں یقین ہو گیا کہ یہ کوئی جادو نہیں ہے بلکہ اللہ کا دیا ہوا معجزہ ہے اور موسیٰ علیہ السلام جادوگر نہیں بلکہ اللہ کے رسول ہیں۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ وہاں جو کچھ واقعہ ہوا وہ اس بات کی دلیل تھی کہ جو جادو سے چیزوں کی حقیقت نہیں بدل جاتی، بلکہ آنکھوں کے سامنے ایک خیال چیز پیش کی جاتی ہے۔ تو یہ ہر فن میں مہارت تامہ فائدہ مند ہے، جیسا کہ ان جادوگروں نے فن سحر یعنی جادو کا جو فن میں مہارت رکھنے کی وجہ سے فوراً سمجھ لیے کہ موسیٰ علیہ السلام نے جو کچھ پیش کیا ہے وہ جادو نہیں بلکہ معجزہ ہے۔ جادوگروں نے کہا، ہم رب العالمین پر ایمان لائے ہیں جو ہارون اور موسیٰ اور ہارون کا رب ہے۔ فرعون جادوگروں کے ایکائک ایمان لانے سے ڈر گیا کہ کہیں پوری قوم نہ ایمان لے آئے اور وہ تنہا رہ جائے، اس لیے اس نے دھمکی دیتے ہوئے جادوگروں سے کہا کہ تم لوگ میری اجازت کے بغیر موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے ہو، اب مجھے معلوم ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام ہی وہ بڑا جادوگر ہے جس نے تم سب کو جادو سکھایا۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ فرعون اگرچہ کسی ایسی بات کا اعتراف نہیں کرنا چاہتا تھا
جس سے موسیٰ علیہ السلام کی بڑائی ثابت ہو، لیکن یہاں اس کا مقصد عام لوگوں کو یہ باور کرانا تھا کہ موسیٰ بھی ایک جادوگر ہے اور اسی نے دوسروں کو جادو کی تعلیم دی ہے، یعنی یہ کوئی معجزہ نہیں جو موسیٰ علیہ السلام کے رب نے اسے عطا کیا۔ فرعون نے کہا، تمہیں عنقریب اپنے کیے کا انجام معلوم ہو جائے گا، میں تم میں سے ہر ایک کا ایک ہاتھ اور دوسری جانب کا ایک پاؤں کاٹ دوں گا اور کھجور کے درختوں پر سولی دے کر لٹکا دوں گا۔ بعض مفسرین کا خیال ہے کہ فرعون نے ان مسلمانوں کو سولی دے دی تھی، اور بعض کہتے ہیں کہ اس نے ایسا نہیں کیا، اور قرآن میں کوئی ایسی آیت نہیں ہے جس سے ثابت ہو کہ اس نے اپنے کہے پر عمل کیا تھا۔ مسلمان جادوگروں نے اس کے جواب میں کہا کہ دنیاوی سزا سے ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوگا، بلکہ اگر ہم قتل کر دیے جائیں گے تو اپنے رب کے پاس اجر عظیم لے کر جائیں گے، ہمیں امید ہے کہ ہمارا رب ہمارے کفر اور جادوگری کے گناہ کو اس وجہ سے معاف کر دے گا کہ حق واضح ہو جانے کے بعد ہم لوگ پوری قوم سے پہلے ایمان لے آئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔